बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कदीम ज़माने का एक बादशाह जिसकी सल्तनत बहुत ही पुरानी थी, वो अपने दरबार में एक शान से बैठा हुआ था। वो बादशाह बहुत ही गुस्सैल तबीयत का मालिक था। अगर उसकी रियाया में ज़रा बराबर भी कोई गुनाह सरजद हो जाता और जो गुनाह करता उसको बहुत ही ख़तरनाक सज़ा से नवाजता था। उसके दिल में किसी के लिए भी रहम नहीं था। वो अपने असूलों के मामले में बहुत सख्त था और जो शख्स भी उसके हुक्म की पासदारी नहीं करता या फिर उसके उसूलों की नाफरमानी करता तो वो कदीम ज़माने का बादशाह उसको ऐसी मौत मारता था कि उसके साथ साथ उसकी नस्लें भी उस बादशाह से पनाह मांगती थी। लेकिन वो इंतहा का इंसाफ पसंद था। वो भले गुस्सैल तबीयत का मालिक था, लेकिन वो कभी भी नाइंसाफ़ी किसी भी शख्स के साथ नहीं करता था। वो सबको एक तराजू में तोलता था, सबके साथ एक जैसा रवैया रखता था। इसी वजह से उसकी रियाया उसकी कायल थी। सब लोग उस बादशाह को पसंद करते थे, लेकिन कोई भी उस बादशाह के सामने जाकर आराम से अपना मसला बता नहीं पाता था। हर इंसान बादशाह के पास जाने से पहले उसके वजीर से मुलाकात करके अपना मसला वजीर को गोश गुजारता था। इसके बाद वजीर बादशाह से मुलाकात करके उस आदमी का मसला बताता था और इसके बाद वो आदमी बादशाह से मुलाकात कर सकता था। लेकिन एक रोज़ सब कुछ तब्दील हो गया। जब वो बादशाह अपने दरबार में बैठा हुआ था, लोगों के मसाइल को हल करने के तरीके बता रहा था, अचानक ही दरबार का दरवाज़ा खुला था। तमाम दरबारी दरवाजे की तरफ मुतवज्जो हुए और अंदर आने वाली एक औरत को देखकर सब हैरान हो गए। वो औरत ज़ारों की तरह रोती हुई बादशाह के बिल्कुल सामने आ गई। उसकी हालत से ये बात साबित हो रही थी कि वो औरत हामिला है। इसीलिए बादशाह ने फ़ौरन ही उसके लिए सारे रास्ते हमवार कर दिए। कुछ सिपाही उसके सामने आकर उसको रोकने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बादशाह की एक गरजदार आवाज़ पर सब लोग सर झुकाकर एक तरफ को हो गए, जबकि वो औरत भागती हुई उस बादशाह के कदमों में गिरकर ज़ारों की तरह रोने लगी थी। यह मंजर तमाम दरबारियों और उस बादशाह को हैरान कर गया था। न जाने उस औरत के साथ क्या मसला हो गया था जिसकी वजह से वो इतना ज़्यादा ज़ारों की तरह रो रही थी। बादशाह ने फ़ौरन ही अंदर से एक कनीज़ को बुलाया ताकि वो उस औरत को संभाल सके। वो बादशाह बहुत ही नेक था। वो सिर्फ अपनी बीवी के करीब जाता था। इसके अलावा वो हर औरत को इज्जत की निगाहों से देखता। उसके सर पर हमेशा गुस्सा सवार रहता था। लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद भी वो औरत ज़ात की हमेशा इज्जत करने का कायल था। महल के अंदर से कनीज आ गई थी जिसने उस औरत को बहुत जल्द संभाल लिया था। उसको मशकीज़े में पानी बढ़कर दिया गया था ताकि वो कुछ संभल जाए। उस औरत ने पानी को घटाघट अपने हलक में उंडेल दिया था। ऐसा लगता था जैसे वो बहुत ही लंबी मुसाफत तय करके उस बादशाह के सामने पेश हुई हो। वो जब औरत थोड़ी संभल गई तो वो कदीम ज़माने का बादशाह उस औरत को मुखातिब करते हुए कहने लगा, ए औरत, तुम्हारे साथ ऐसा क्या हो गया कि तुम्हें इस हालत में हमारे दरबार में हाजिरी देनी पड़ी? आखिर तुम कहाँ से आ रही हो? उस बादशाह की आवाज़ में इतनी गर्ज थी कि वो औरत बेसाख्ता खड़ी हो गई। उसके हाथ पांव बुरे तरीके से कांप रहे थे, जबकि उसके होंठ भी कपकपा रहे थे। वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन उसकी हलक से आवाज़ बरामद नहीं हो रही थी। सब लोग उस औरत को तरह भरी निगाहों से देख रहे थे। उसकी हालत ऐसी थी कि उसको देखते ही सबको तरस आ रहा था। वो औरत ज़ारों की तरह रोती जा रही थी, लेकिन हलक से एक आवाज़ नहीं निकाल रही थी। सुल्तान ने अपने वजीर की जानिब देखा और उनको इशारा किया कि उस औरत को तहम्मुल से एक जगह बिठाओ और इसके बाद उससे पूछो। वो समझ गए थे कि वो औरत उस बादशाह से अपना मसला नहीं बोल पा रही। जैसे ही वो वजीर उस औरत के करीब आता, उस औरत ने घुटी घुटी आवाज़ में बोलना शुरू किया, बादशाह सलामत, मुझे इंसाफ चाहिए। उसकी आवाज़ बहुत ही दूर से आई थी। बादशाह ने फौरन ही वजीर को हाथ के इशारे से रोक दिया। वो औरत मजीद रोते हुए कहने लगी, बादशाह सलामत, मैं आप तक बहुत मुश्किल से पहुंची हूँ। मैं नहीं जानती कि मैं किस जगह पर रहती थी, लेकिन मैं यहाँ तक जिस अज़ियत से आई हूँ ये मैं ही जानती हूँ या मेरा खुदा। बादशाह ने सर को हल्की जुम्बिश दी। वो उस औरत के मसले को बहुत गौर से सुन रहे थे, क्योंकि ऐसा कभी भी नहीं हुआ था कि उनके दरबार में ऐसी कोई हामिला औरत आकर इस तरीके से रोई। यकीनन मामला बहुत ज़्यादा पेचीदा था, तभी उसकी हालत इतनी ज़्यादा गैर हो रही थी। वो औरत रोते हुए कहने लगी, बादशाह सलामत, मुझे अगवा किया गया, इसके बाद मेरे साथ बदकारी की गई, इसके बाद मुझसे निकाह किया गया, इसके बाद मेरी इज्जत को तार तार कर दिया गया। ये कहाँ का इंसाफ है? आपकी रियाया के लोग बहुत जालिम हैं। मुझे इंसाफ चाहिए। मुझे पता करके बताएं कि ये बच्चा किसका है। मुझे तो ये भी नहीं मालूम कि मैं किसकी बीवी हूँ। उस औरत की आवाज़ में जो दर्द था वो वहाँ मौजूद तमाम लोगों को महसूस हो रहा था, लेकिन उसकी बात किसी को भी समझ नहीं आ रही थी कि वो बोलना क्या चाहती है। अचानक ही वो रोते रोते उस कनीज़ के हाथों में ही बेहोश होगी, जबकि ये मंजर देखकर बादशाह अपनी नशिस्त से खड़े हो गए। उन्होंने फ़ौरन ही हुक्म दिया कि उस औरत को शाही दाई को दिखाया जाए और उसकी तबीयत को बहाल करके उससे सारा मसला पूछकर हमें बताया जाए ताकि हम उसके मसले को हल करें।
اور جلدی کارروائی کا آغاز کریں۔ ان کے حکم کی فوراً ہی تعمیل کی گئی تھی، جبکہ وہ بادشاہ اس عورت کی باتوں کو جوڑنے کی کوشش کر رہا تھا کہ آخر وہ کیا کہنا چاہتی ہے۔ بادشاہ نے فوراً ہی اپنے وزیر کو حکم دیا تھا کہ معلوم کرو کہ یہ عورت کہاں سے آئی ہے اور اس کا خاوند کون ہے اور کس نے اس کے ساتھ غلط کاری کی ہے اور اس کو اغوا کیا ہے۔ وزیر نے فوراً ہی بادشاہ کے حکم پر سر جھکا دیا تھا اور وہاں سے لمبے لمبے ڈگ بھرتا نکلتا چلا گیا، جبکہ دربار میں بیٹھا وہ قدیم زمانے کا بادشاہ گہری سوچ میں ڈوب گیا تھا۔ تھوڑے وقفے بعد اس عورت کی حالت تھوڑی سنبھل گئی تھی۔ اس کو ایک بار پھر بادشاہ کے محل میں حاضر کیا گیا تھا، کیونکہ جب اس سے مسئلہ پوچھا گیا تو اس نے صاف انکار کر دیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ اپنا مسئلہ خود بادشاہ کو براہ راست بتائے گی، وہ اپنا مسئلہ کسی اور کو نہیں بتا سکتی، کیونکہ سوائے بادشاہ سلامت کے اس کو کوئی بھی انصاف نہیں دلائے گا۔ لوگوں نے اس کو اس بات کا یقین دلایا کہ اس کا مسئلہ بادشاہ کو ہی بتایا جائے گا، اس کا حکم ہے کہ تم سے مسئلہ پوچھا جائے۔ لیکن وہ لڑکی بضد تھی کہ وہ صرف اور صرف بادشاہ سلامت کو ہی اپنا مسئلہ بتائے گی، اسی لیے وہ ایک بار پھر بادشاہ کے سامنے کھڑی ہوئی تھی۔ وہ ہندو راجہ اس عورت کو بہت ہی گہری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ عورت نظریں نیچے جھکائے اپنا مسئلہ دھیمی آواز میں بادشاہ کے گوش گزار کر رہی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ اپنے ماں باپ اور بھائی بہنوں کے ساتھ بہت دور رہتی تھی۔ اس کے باپ بھائی اور ماں اور اس کی بہن اس سے بہت پیار کرتے تھے، کیونکہ وہ سب سے چھوٹی بیٹی تھی۔ ان کا گھر جنگل کی طرف تھا، اس لیے اکثر وہ اپنی بہن کے ساتھ پھل وغیرہ توڑنے کے لیے جنگل میں چلی جایا کرتی تھی۔ ایک روز وہ اپنی بہن کے ہمراہ ہی جنگل میں گشت کر رہی تھی کہ اچانک ہی اس کی بہن کے پاؤں میں کانٹا چبھ گیا، جس کی وجہ سے اس کی بہن آدھے راستے سے ہی گھر واپس چلی گئی۔ مجھے ہمیشہ سے ہی شوق رہا تھا کہ میں جنگل کے آخری حصے تک جاؤں، لیکن ہمیشہ میرے ساتھ میری بہن ہوتی تھی تو مجھے آدھے راستے سے ہی کھینچ کر لے جاتی تھی، لیکن میں اپنی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے آج میں اکیلی ہی جنگل کے آخری حصے کی طرف روانہ ہو گئی تھی۔ میں یہ بھی بھول چکی تھی کہ مجھے واپسی کا راستہ سمجھ آئے گا بھی یا نہیں، بس میں اپنی مرضی کے مطابق چلتی جا رہی تھی کہ اچانک ہی مجھے جھیل کے کنارے 4 لڑکے نظر آئے۔ وہ لڑکے جسامت میں کافی اچھے تھے، ان کا قد بھی کافی بہترین تھا۔ وہ لوگ شاید شکار کے لیے آئے ہوئے تھے۔ میں ان کو دیکھ کر خوفزدہ ہو گئی اور واپس کو پلٹنے لگی، لیکن ان چاروں میں سے کسی ایک نے مجھے دیکھ لیا اور اچانک ہی ان میں سے ایک میری طرف لپکا۔ بادشاہ سلامت میں جیسی بھاگنے لگی، ان میں سے ایک نے مجھے بری طریقے سے دبوچ لیا اور نہ جانے میری ناک پر ایسا کیا رکھا کہ میں اپنا ہاتھ کھوتی چلی گئی اور اس آدمی کی باہوں میں بے ہوش ہو گئی۔ میری آنکھ تقریباً 1 دن بعد ایک قبیلے میں کھلی تھی۔ وہ قبیلہ کافی بڑا تھا۔ میں خیمے میں موجود تھی، میرے پاس 1-2 بوڑھی عورتیں بیٹھی ہوئی تھی جو میرے نین نقش کو نہار رہی تھی۔ میں ہڑبڑا کر اٹھی تو ان میں سے ایک عورت فوراً ہی خوش ہو کر باہر کو بھاگی اور اعلانیہ سب کو بتانے لگی کہ مجھے ہوش آ گیا ہے، جبکہ دوسری عورت میرا ماتھا اور میرے گال چومنے لگی۔ یہ سب میرے لیے بہت ہی حیران کن تھا۔ نہ جانے وہ کون تھے جو مجھے یہاں لے کر آگے تھے۔ میں ابھی انہی سب چیزوں کو سمجھ رہی تھی کہ مزید کچھ عورتیں خیمے میں آ گئیں اور مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، تیری بہو تو بڑی پیاری ہے، سب کا دل بہلا دے گی، بس ہمارے مردوں کو ہم سے دور نہ کرے۔ وہ عورتیں بہت عجیب باتیں کر رہی تھی۔ میں اس وقت تو کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی، لیکن دھیرے دھیرے میری آنکھیں کھلتی چلی گئی۔ مجھے بہت زیادہ سر میں درد ہو رہا تھا، اسی لیے میں وہیں خیمے میں ایک بار پھر بے ہوش ہو گئی۔ مجھے رات کے پہر ہوش آیا تھا اور میرے قریب وہی بوڑھی عورت تھی۔ اس نے میرے اٹھتے ہی مجھے کھانا وغیرہ کھلایا اور جو خبر اس نے مجھے دی وہ میرے ہوش اڑا گئی۔ میں نے کھانا کھانے کے بعد اس عورت سے سوال پوچھا کہ میں کہاں ہوں۔ اس عورت نے بتایا کہ تمہیں یہاں پر اس لیے لایا گیا ہے تاکہ تمہاری شادی ہمارے قبیلے کے لڑکے سے کرائی جائے۔ ہمارے یہاں کا یہی اصول ہے، لڑکی کو ہم لوگ اغوا کرتے ہیں، اس کے بعد اس کی شادی اپنے قبیلے کے کسی لڑکے سے کرواتے ہیں اور پھر وہ ہر مرد کا دل بہلاتی ہے، کیونکہ پھر سب قبیلے کے مرد اس عورت کے شوہر بن جاتے ہیں۔ میرے قدموں تلے زمین نکل گئی تھی۔ میں اس عورت کو پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھتی ہوئی کہنے لگی، تم ایسا کیسے کر سکتی ہو میرے ساتھ؟ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، مجھے میرے گھر واپس جانا ہے، میرے ماں باپ، میرے بہن بھائی میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ لیکن وہ عورت بہت ہی زیادہ غصے والی تھی۔ اس نے اچانک ہی میرے منہ پر ایک زناٹے دار تھپڑ مار دیا اور باہر چلی گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اچانک ہی تھوڑی دیر بعد ایک پورا خاندان اس خیمے میں داخل ہوا۔ اس خاندان میں وہ 4 لڑکے شامل تھے جنہوں نے مجھے اغوا کیا تھا، ایک بوڑھی عورت، ایک بوڑھا آدمی۔ وہ لوگ اس عورت سے کچھ بات چیت کر کے مجھے اپنے خیمے میں لے گئے۔ میں ان لوگوں کے ساتھ جانا نہیں چاہتی تھی، کیونکہ مجھے ان 4 مردوں سے بے حد خوف محسوس ہو رہا تھا۔ ان لوگوں نے مجھے ایک بڑے خیمے میں رہنے کے لیے جگہ دے دی اور اگلی صبح تک میری آنکھوں سے نیند اڑی ہی رہی تھی، کیونکہ میں سمجھ چکی تھی کہ میں بہت ہی خطرناک جگہ پر پھنس چکی ہوں۔ میرے ماں باپ بالکل بھی ایسے نہیں تھے۔ ان لوگوں کی یہ رسم مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں بہت ہی معمولی سے گھر سے تعلق رکھتی ہوں، اس لیے ہمارے یہاں پر ایسی کوئی بھی رسم ادا نہیں کی جاتی۔ اگلے روز ہی شادیانے بجنے شروع ہو گئے تھے۔
کوئی ناچ رہا تھا، کوئی گا رہا تھا۔ میری شادی ان چاروں کے بڑے بھائی سے کروائی جا رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہی شادی کے مرحلہ شروع کر دیے گئے تھے۔ میں بہت چیخی، میں بہت چلائی کہ میں ایسی شادی نہیں کروں گی، میں صرف ایک انسان کی بیوی بن کر رہنا چاہتی ہوں، میں سب کی بیوی نہیں بنوں گی۔ لیکن بادشاہ سلامت میری کسی نے کوئی فریاد نہیں سنی اور میری زبردستی اس آدمی سے شادی کروا دی گئی۔ اس کے بعد میری زندگی بدتر سے بدترین ہوگی، کیونکہ وہ خاندان بہت ہی عیاش قسم کا تھا۔ شادی کی رات میں اس خیمے میں ڈری سہمی بیٹھی ہوئی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اچانک ہی اس خیمے کے اندر میرا شوہر داخل ہوا اور میرے قریب ہی بیٹھ گیا۔ وہ مجھے چھوتا اس سے پہلے میں نے اس کو یہ بات سمجھانی چاہی کہ دیکھو بھلے میری شادی تم لوگوں کی رسم کے مطابق ہوئی ہے، لیکن میں صرف اور صرف تمہاری بیوی ہوں۔ اس کے علاوہ میں کسی کو بھی خود کے وجود کو چھونے نہیں دوں گی۔ میں اس کو آج کی رات ہی سب چیزیں بتا دینا چاہتی تھی، لیکن اچانک ہی اس نے میرے بالوں کو گدی سے پکڑ لیا اور میرے چہرے پر غراتے ہوئے کہنے لگا، بس کر، چل، بہت سن لی تیری بکواس، ہمارے یہاں کی یہی رسم ہے اور تجھے یہ رسم پوری کرنی پڑے گی۔ میں نے اس کے منہ پر تھوکا اور اس کو دیکھتے ہوئے کہنے لگی، تم جیسے بغیرت شخص کو یہ گوارا ہے کہ اس کی بیوی کے ساتھ کوئی اور مرد بھی سوئے؟ تو وہ تیز تیز کہکا لگانے لگا۔ دیکھتی دیکھتی اس نے میرے منہ سے شراب لگا دی۔ میں لاکھ جھٹپٹائی، میں نے اس کے ہاتھ کو لاکھ دور کیا، لیکن اس نے میری ایک فریاد نہیں سنی اور تقریباً آدھی بوتل اس نے مجھے پلا دی۔ شراب حلق میں جانے کی دیر تھی کہ میں نشے میں چلی گئی۔ آخری بار جب میری آنکھیں بند ہو رہی تھی تو میں نے اپنے شوہر کی ایک ہی بات سنی تھی، آج تو میں تیرے قریب آ رہا ہوں، کل میرا دوسرا بھائی آئے گا اور اگلے دن تیسرا اور پھر چوتھا، پھر واپس میں آ جاؤں گا اور اس کے بعد مجھے ہوش نہیں رہا۔ اگلی صبح میں جب میری آنکھ کھلی تو میں بہت ہی بری حالت میں تھی۔ میں ابھی سنبھلتی اس سے پہلے ہی میرے شوہر کا دوسرا بھائی خیمے میں داخل ہوا اور مجھے دیکھ کر تیز تیز کہکا لگانے لگا۔ میں خجل سی ہو گئی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر کہنے لگا، چلو باہر آ کر کام سنبھالو، بھائی تجھے بلا رہا ہے۔ میں ہاتھ منہ دھو کر خیمے سے باہر آئی تو میرا شوہر ایک چارپائی پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے فوراً ہی حکم دیا کہ ہم سب کے لیے ناشتہ تیار کرو۔ میں نے فوراً ہی اس کے حکم کی تعمیل کی تھی، کیا پتا میں اس کا دل جیت لوں اور وہ میرے ساتھ یہ سب نہ کرے، لیکن اس بدبخت نے اپنے کہنے کے مطابق رات کو اپنے دوسرے بھائی کو بھیج دیا۔ لیکن بادشاہ سلامت، میں سوچ چکی تھی کہ میں اس شخص کو اپنے قریب نہیں آنے دوں گی۔ یہ لوگ تو جانور بن چکے تھے، لیکن میں تو ابھی تک انسان اور ہوش و حواس میں تھی۔ میں اس کو دیکھتے ہوئے پھنکاری کہ تم میرے قریب آئے تو میں اپنی جان لے لوں گی، لیکن وہ میری بات سننے کی بجائے اچانک ہی مجھے قابو کر چکا تھا اور کل کی طرح زبردستی میرے حلق میں شراب اونڈیلنے لگا۔ جیسے جیسے میرے حلق میں شراب جاتی رہی میں بالکل ہی ہاتھ سے بیگانہ ہو گئی اور اس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہیں رہا۔ اگلے دن جب میں اٹھی تو میری حالت بہت ہی خراب تھی۔ اس کے بعد بھی مزید 3-4 دن تک ایسے ہی رہا۔ میں بہت ہی اذیت کی زندگی گزار رہی ہوں۔ ہر وقت میرے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ رات کو میرا شوہر کبھی آتا ہے تو کبھی اس کے بھائی میرے پاس آ کر مجھے شراب پلاتے اور اس کے بعد میرے ساتھ غلط کاری کرتے ہیں۔ کچھ روز بعد ہی میں حاملہ ہو گئی تو وہ لوگ کتے بلیوں کی طرح آپس میں لڑنے لگے کہ یہ ہماری بیوی ہے، یہ ہماری بیوی ہے، اس کے پیٹ میں میرا بچہ ہے تو دوسرا کہتا کہ میرا بچہ ہے۔ بادشاہ سلامت، میں انسان ہوں یا جانور؟ ان لوگوں نے تو میرے ساتھ جانوروں سے بھی بدتر سلوک کیا ہے۔ اب آپ ہی بتائیں کہ میرے پیٹ میں کس کا بچہ ہے، کیونکہ ان کی یہ رسم ہے کہ جب عورت حاملہ ہو جاتی ہے تو پھر اس کا ایک ہی شوہر رہتا ہے جس کا بچہ اس کے پیٹ میں موجود ہوتا ہے، پھر وہ عورت صرف اس مرد کی ہی بیوی بن کر رہ جاتی ہے۔ لیکن بادشاہ سلامت، وہاں پر تو دنگل مچا ہوا ہے، سب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری بیوی ہے، اس کے پیٹ میں بچہ ہمارا ہے۔ میں بہت مشکل سے اپنی جان بچا کر یہاں پر آئی ہوں۔ میں نے کئی دفعہ وہاں سے بھاگنے کی کوشش بھی کی، لیکن ہر بار ہی میں پکڑی جاتی تھی اور وہ لوگ مجھے بہت ہی اذیت بری سزائیں دیتے تھے۔ میرا شوہر مجھے بہت مارتا پیٹتا تھا، جبکہ اس کے بھائی بھی مجھ پر ہاتھ اٹھاتے تھے۔ اس کی اماں بھی مجھے ڈیروں ڈیر گالیاں دیتی۔ میں ان سب چیزوں کو برداشت کر رہی تھی، لیکن اب میری برداشت جواب دی گئی ہے، کیونکہ مجھے خود نہیں معلوم کہ میرے پیٹ میں کس کا بچہ پل رہا ہے۔ 1-2 بار میں نے اس بچے کو ختم کرنا چاہا، لیکن میری ممتا یہ گوارا نہیں کر رہی کہ میں اپنی اولاد کو دنیا میں آنے سے پہلے ختم کر دوں۔ وہاں موجود تمام درباری اس عورت کو آبدیدہ نگاہوں سے سلطان کو دیکھ رہے تھے، جبکہ سامنے بیٹھا سلطنت کا بادشاہ بہت ہی غصے میں تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس پورے قبیلے کا سر قلم کر دے جس نے یہ بے وجہ کی رسم بنائی ہوئی تھی۔ کتنی شرمناک رسم تھی کہ ایک عورت کو اتنے مرد استعمال کرے۔ غصے کے عالم میں اس بادشاہ کی رگیں پھول چکی تھی۔ اس نے فوراً ہی اپنے وزیر کو حکم دیا کہ اس خاندان کو دربار میں حاضر کیا جائے، جبکہ اس عورت کو انہوں نے دلاسا دیا کہ تم پریشان نہ ہو، ہم فوراً اس بات کا پتہ لگائیں گے کہ تمہارا شوہر کون ہے اور تمہارے پیٹ میں پلنے والا یہ بچہ کس کا ہے۔ جبکہ وہ عورت ایک بار پھر سسکیوں سے رونے لگی تھی۔ وہ روتے روتے کہنے لگی، بادشاہ سلامت، میں ان درندوں کے پاس دوبارہ نہیں جانا چاہتی۔ میں ہی جانتی ہوں کہ میں کیسے وہاں سے نکلی ہوں۔ کل جب میرا شوہر اس کے بھائی شکار پر گئے تب میں نے بہت مشکل سے اپنی جان بچائی اور وہاں سے بھاگی۔ میں کل سے مسلسل بھاگتی جا رہی ہوں۔ میں نے اناج کا ایک دانہ بھی اپنے حلق میں نہیں ڈالا۔
मैं बहुत भूखी हूँ, मुझ में इतनी हिम्मत और ताकत नहीं है कि अब मैं मजीद उन लोगों के पास अपनी ज़िंदगी बसर करूँ। बादशाह ने फ़ौरन उस औरत को महल के अंदर भेज दिया था और उसके खाने का इख्तिमाम किया गया था, जबकि उसके जिस्म पर जो लिबास था वो भी तब्दील करवा दिया गया था। थोड़ी देर बाद ही वज़ीर ने बादशाह को आकर ये इतला कर दी थी कि सिपाहियों को रवाना कर दिया गया है। थोड़ी देर बाद ही इस खानदान को गिरफ्तार करके ले आया जाएगा। जबकि बादशाह बहुत ही गुस्से में था। उसको यकीन नहीं आ रहा था कि उसकी सल्तनत में ऐसा काम भी हो रहा है और उसको इस बात का इल्म नहीं है। उन लोगों ने रस्म के नाम पर कितनी घटिया रस्म बनाई हुई थी, उनका बस नहीं चल रहा था कि वो अभी और इसी वक्त अपनी नशिस्त से खड़े हों और पूरे कबीले को ही ख़त्म कर दे। वजीर के कहने के ठीक मुताबिक शाम तक सिपाही उन चारों औरतों और उन माँ बाप को गिरफ्तार करके दरबार में हाजिर कर चुके थे, जबकि उन लोगों के चेहरों की हवाइयाँ उड़ी हुई थी। जब ये बात उस औरत को मालूम हुई तो वो बहुत खौफजदा हो गई थी। उसके चेहरे से मालूम हो रहा था कि वो किस कैफियत का शिकार है। सुल्तान ने उन 6 बंदों की तरफ देखा और खुराते हुए कहने लगे, तुम लोग इतने गिर चुके हो कि एक औरत ज़ात की इज्जत करना तक भूल गए हो। एक औरत को तुम लोगों ने अपने पैर की जूती बनाया हुआ है, जबकि वो सर का ताज है। कौन है उस औरत का आदमी? बादशाह की गर्जदार आवाज़ सुनकर वहाँ खड़े तमाम नफूस ही काम से गए, जबकि वो औरत भी जाली के पास खड़ी होकर अपने आंखों से ये मंजर देख रही थी। कोई भी मर्द अब आगे नहीं आ रहा था, जबकि उस औरत ने नफरत से सर झटका। कल तक जो बीवी बीवी का दावा कर रहे थे, अब बीवी को तस्लीम करने से भी घबरा रहे थे। वो आगे आकर ये बात बताती, इससे पहले ही उस औरत का आदमी आगे को आया और खामोशी से सर झुकाकर खड़ा हो गया। बादशाह ने उस आदमी की तरफ देखा और कहने लगे, तो तुम हो वो बगैरत शख्स जो अपनी बीवी को अपने भाइयों को भी इस्तेमाल करने के लिए दे देते हो। तुम्हें चाहिए कि तुम डूब मरो। तुम जानते हो तुम्हारी बीवी किस अजियत से दो चार है, वो भी इस बात का पता ही नहीं कर पा रही कि उसके पेट में पलने वाला बच्चा किसका है। वो आदमी सर झुकाकर खड़ा हुआ था, उसके हलक से एक आवाज़ भी नहीं निकल रही थी, लेकिन सुल्तान ने फौरन ही उस औरत को भी दरबार में तलब कर लिया। वो एक कनीज के साथ खड़ी हुई मुकम्मल तौर पर कांप रही थी। उस आदमी ने अपनी बीवी को एक नज़र देखा और खामोशी से सर झुका लिया, जबकि पीछे खड़े उस औरत के ससुरालियों ने नफरत से उस औरत को घूरा था। सुल्तान ने उस औरत को मुखातिब किया और कहने लगे, तुम जानती हो कि तुम्हारे पेट में पलने वाला बच्चे का बाप कौन है? वो औरत सर नफ़ी में हिलाने लगी और कांपते लहजे में कहने लगी, बादशाह सलामत, अगर मुझे ये बात मालूम होती तो मैं कभी भी आपके पास आकर शिकायत ना करती। मैं बेबस होकर आपके पास आई हूँ। उन्होंने सर को हल्की जुम्बिश दी और एक तरकीब सोचकर फौरन ही अपने वजीर के हमरा अंदर से 4 प्याले मंगवाए। तमाम दरबारी बादशाह को बगौर देख रहे थे। फौरन ही 2 सिपाही एक बड़ी सी थाल में वो 4 प्याले रख कर ले आए, जबकि बादशाह अपनी नशिस्त से खड़ा हुआ और अपने हाथ में से 4 प्यालों में कुछ डाला और उस औरत के सामने रख दिया। वो औरत नासमझी से बादशाह को देख रही थी। उसने उन 4 मर्दों को मुखातिब किया और कहने लगी, हमने जो जड़ी बूटी इन प्यालों में डाली है वो कोई आम जड़ी बूटी नहीं है, बल्कि एक बहुत ही पुरानी पहाड़ी से मंगवाई गई है। जो भी इस प्याले को पिएगा, इससे ये बात मालूम हो जाएगी कि ये बच्चा किसका है। ये 4 प्याले हैं, तुम चारों भाई इस प्याले को पियोगे और जिस भी भाई के मुंह से खून नहीं आएगा वही इस बच्चे का बाप होगा, और जिसके मुंह से खून आ जाएगा वो इस बच्चे का बाप नहीं होगा। आगे खड़ा उस औरत का शोर हैरानी से बादशाह को देखने लगा। अगर उन लोगों के मुंह से खून आता तो उनकी मौत भी वाक़या हो सकती थी। पीछे खड़े उसके भाई आगे बढ़ते इससे पहले ही उसने हाथ के इशारे से अपने भाइयों को रोक दिया और बादशाह की तरफ देखते हुए कहने लगा, बादशाह सलामत, मेरी बीवी के पेट में जो बच्चा है वो किसी और का नहीं बल्कि मेरा ही है। सब लोग हैरान होकर उस आदमी को देख रहे थे। वो मजीद कहने लगा, जब मेरे भाई रात के वक्त मेरी बीवी के करीब जाते थे और उसको शराब पिलाकर खुद भी शराब पीकर टुन्न हो जाते थे, तो मैं कमरे में जाकर अपनी बीवी के वजूद से अपने भाइयों को दूर कर देता था। और रात के पहर जो मर्द करीब आता था मेरी बीवी के, वो कोई और नहीं बल्कि उसका ही शोहर यानी मैं होता था। मेरी बीवी के पेट में जो बच्चा है वो मेरा ही है। अगर मेरे भाई ये प्याला पियेंगे तो उनके मुंह से खून आ जाएगा और इसी वक्त उन लोगों की मौत भी वाक़या हो सकती है। मैं ये बात कबीले में इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि ये हमारे यहाँ की रस्म है और इस रस्म को सब लोग बहुत ईमानदारी के साथ निभाते हैं, लेकिन मुझे ये गवारा नहीं था कि मैं अपनी बीवी के करीब अपने भाइयों को जाने दूँ। ये मेरी इज्जत है और ये चीज़ मेरी गैरत को गवारा नहीं करती। मेरी बीवी ने पहली रात को जब मेरे मुँह पर थूक कर ये बात कही थी कि तुम एक बेगैरत शख्स हो जो अपनी बीवी के करीब अपने भाइयों को लाओगे, तभी मुझे इस बात का एहसास हो गया था कि वाकई में बेगैरत शख्स हूँ जो अपनी बीवी के करीब गैर मर्दों को आने की इजाज़त दूंगा। और मैंने उसी पल फैसला कर लिया था कि मेरी बीवी के करीब कोई भी मर्द नहीं आएगा। रात को जब मेरे भाई जाएंगे तो मैं फ़ौरन ही अपने भाइयों को अपनी बीवी के वजूद से अलग कर दूंगा। मैं चाहता हूँ इस बात के बाद मुझे कबीला कबूल नहीं करेगा, लेकिन अब मुझे किसी चीज़ से भी गर्ज नहीं है। मुझे अपनी बीवी की गैर मौजूदगी ने इस बात का एहसास दिला दिया है कि बीवी एक बहुत ही अनमोल चीज़ होती है। इसके बगैर रहना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल तरीन अमल है। मैं जानता हूँ कि आपसे इसने मेरी बहुत शिकायत की है। इसने ये भी बताया होगा कि मैं इस पर हाथ उठाता हूँ, लेकिन मैं बड़े दरबार में वादा करता हूँ कि अब मैं अपनी बीवी पर हाथ नहीं उठाऊंगा। पीछे कर इसके भाई हैरानगी बड़ी निगाहों से अपने भाई को देख रहे थे।
بادشاہ نے ان تینوں بھائیوں کو دیکھا اور کہنے لگے کیا یہ بات سچ ہے؟ تم لوگ جب اپنی بھابھی کے قریب جاتے تھے تو تم لوگ شراب پیتے تھے۔ وہ لوگ بے ساختہ سر اس بات میں ہلانے لگے اور کہنے لگے جی بادشاہ سلامت، یہ بات بالکل سچ ہے۔ ہم لوگ تو خود اس بات سے حیران رہتے تھے کہ جب ہم بھابھی کے قریب جانے لگتے تھے تو بھائی ہمیں شراب کیوں پیش کرتے تھے، پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا۔ بھائی اس بات کے ہمیشہ ہی خلاف رہے تھے کہ شراب نہیں پینی چاہیے، لیکن جب وہ اپنی بیوی کے قریب ہم لوگوں کو بھیج رہے ہوتے تھے تو خود سامنے سے شراب پیش کرتے تھے۔ یہ بات سن کر بادشاہ مسکرایا اور اس عورت کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا کیا تمہیں اپنے شوہر کا ساتھ منظور ہے یا پھر ہم اس کو کڑی سے کڑی سزا دے کر انصاف دیں؟ وہ عورت سر نفی میں ہلاتے ہوئے کہنے لگی نہیں بادشاہ سلامت، میری آنکھیں کھل چکی ہیں۔ مجھے بھی اس بات کا احساس بہت بار ہوتا ہے کہ میرے وجود پر میرے شوہر کا ہی لمس ہے، اس کے علاوہ میرے قریب کوئی مرد نہیں آیا، لیکن جس طریقے سے یہ لوگ آپس میں لڑ رہے تھے، جھگڑ رہے تھے، میں ڈر گئی تھی کہیں میرے بچے کو کچھ ہو نہ جائے۔ میں اپنے شوہر کو معاف کرتی ہوں اور میں اب اپنے شوہر کے ساتھ ایک پرسکون زندگی اس قبیلے سے بہت دور گزارنا چاہتی ہوں۔ اگر میرا شوہر اس بات کے لیے مان جاتا ہے تو میں اس کا ساتھ قبول کروں گی، نہیں تو مجھے میرے ماں باپ کے پاس واپس بھیج دیں۔ اس عورت کا شوہر یہ بات سنتے ہی کہنے لگا نہیں مجھے یہ بات منظور ہے، ہم دونوں یہاں سے بہت دور چلے جائیں گے کیونکہ مجھے بھی اس رسم کو مزید بڑھاوا نہیں دینا ہے۔ جبکہ اس بادشاہ نے ان سب کی طرف دیکھا اور یہ بات بتائی کہ اس پیالے میں ایسی کوئی جڑی بوٹی نہیں ہے جس کو پی کر سامنے والے کو خون کی الٹی ہو جائے۔ یہ ایک ترکیب تھی حقیقت جاننے کے لیے۔ میں اس آدمی کو دیکھتی اس بات کو سمجھ چکا تھا کہ اس کی آنکھوں میں شرمندگی ہے، لیکن یہ بتانے سے ڈر رہا تھا، اس لیے سچ کو سامنے لانے کے لیے میں نے یہ پورا منصوبہ بنایا تھا۔ جبکہ اس بادشاہ نے اس قبیلے میں یہ اعلان کر دیا جو بھی ایسی رسم کو بڑھاوا دے گا وہ بے موت مارا جائے گا۔ دوستو اس واقعے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حقیقت ہمیشہ کچھ اور ہوتی ہے، لیکن بعض اوقات حقیقت کو اس طریقے سے پیش کیا جا رہا ہوتا ہے کہ انسان جھوٹ پر بھی یقین کر لیتا ہے، لیکن جو شخص اپنی عقل کا استعمال کر کے سچ کو سامنے لائے وہی اصل سمجھ بوجھ والا شخص ہوتا ہے۔ روزانہ ایک نیا سچا واقعہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئکن پر بھی کلک کر لیجیے گا۔